کوئی اچھا کام ہو رہا ہو اور اگر اس کی مخالفت نہیں ہو رہی ہے تو سمجھو پھر وہ دباؤ نہیں, پھر وہ اچھا کام لوگ اس خالی تعریف کرتے ہیں. مخالفت اگر ہو رہی ہے تو مولانا حسن فرماتے ہیں کامیابی کی دلیل ہے. پہلا یہ جو بنیاد رکھی گئی ہے مجالس کی جملہ مومنی مومنات کے لیے, یہ اولڈ سٹی یوتھ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے نہیں ہے بلکہ ان کے توسط سے ان کے ذریعے سے اس مجالس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. لیکن جو افراد بہرحال یہ کاریہ خیر کرنے کے لیے آگے بڑھے ان کا منشا یہ ہے کہ ہم ہر 3 مہینے میں جتنے مومنی مومنات سب مومنی مومنات کے لیے ان مجالس کا انعقاد کرتے رہیں گے, ان تمام کی صحت و سلامتی کے لیے اور اس عیسیٰ ذور میں تمام رہنے کے لیے بابا سے الگ سلوا پڑے محمد اللہ. ابھی بہر اس طریقے سے بازار بھی گرم کیا جا رہا ہے کہ اس کو کہتے ہیں جس میں بات اس بات میں حقیقت نام, تو آخر کو بہرا وہ بندہ میں نے خدا چاہتے تھے کہ ہمارا نام نہ آئے, لیکن بہرحال یہ ہوا کہ کسی وجہ سے جب ان کو اصرار کیا گیا کہ آپ اپنا نام نہ دیں کم سے کم اپنے مرحومین کا نام دے دیں, تو آپ حضرت سے گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورۃ توحید کی تلاوت فرما کر بانیان مجلس کے مرحومین, یہ چونکہ اس لیے مجبوری کے تحت تاکہ اس بات کا احساس ہو جائے کہ بھائی یہ اولڈ سٹی یوتھ ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے نہیں ہے بلکہ جو مرحومین کے جو وارث ہیں ان کی طرف سے ہے, زہرا تقیہ اور ڈاکٹر صادق نقوی, مرزا حسن احمد, سید سبط نبی عابدین, کنیز فاطمہ, میر بہوجت علی عابدی, مرزا مصطفیٰ علی احمد اور بطول فاطمہ, شجاعت احمد علی ابن یشتی مختار مرزا کے ارباب. بسم اللہ الرحمن الرحیم.